wa ali Muhammad. Rahman Rahim Allah jitni mere sath log tashreef farma hai unna nu zikr da sila ta farma jitne tore bhi de na safar de ta farma kareem Allah baniyan di hajat puri farma umar umeen te karam nazil farma khata ha maaf farma dukh dur farma bar mein da zuhur farma una agar ki ziyarat tu shuruf farma allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad bulan salawat کوئی رکھ لو
آخیا تاریخ رکھنے کا تسا گوار جو بار کو پوچھتے ہو کہیں گھر دے بندے تو پوچھو انہاں آخیا انہاں نال ساڈی پڑھندی نہیں چوٹا
ਕਿਹਦੇ
ਉਹ ਰਾਤੀ ਦੇ ਦਿਨ ਵਾਦਨ ਇਹ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ ਉਹ ਚਾਨਣ ਦਸਿੰਦਾ ਪਿਆ ਇਹ ਮੱਕਾ ਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸਕਿਆ ਇਹ ਗੱਲ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਆਨਾ ਮੈਂ ਵੇਖੀ ਹੈ ਉਹ ਸਕਿਆ ਵਜ੍ਹਾ ਹੀ ਪੁੱਛੀ ਆਈ ਮਹਿਲ ਪੁੱਛਣਾ ਨੂਰ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ ਉਹਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਦਾ ਕਹਿ ਤਮਾਮ ਦੀਨ ਬੰਦੋ ਬਣਾ ਲੈਣ وجہ تخلیق کائنات دا مسبب رسول پیاندا چوری یارے عالم دا علم ختم ہوتا پیا حقیقی عالم تشریف لے کے آ رہا ہے اس کے عیسیٰ دا مذہب نراسی مصطفیٰ دا وسی اور اگر میں نے چاہتے اٹھتے رکھو یہ بادشاہ ہے تو پاگل ہوئے ہوئے یہ دی وجہ تو کائنات بڑھنی ہے نہ تو انہوں روک سکنا ہے نہ رکا سکنا ہے بھانے میں ستی کیوں نہیں تو میں وہیں دے یکاں مکے پہ آن چلو میں نے رکھو اٹھتے لیں گے تو آن گئے ہوں سلوات پڑھ لو میں سلام رسول دعا بلی زمانے دے ہادی پیغمبر بنا دی محبت بخشش سی بنا دا چہرہ ویکھنا عبادت سی حیران ہو گئے کہ سنوت ہے اس کے مینو فرش تے لٹا دیو میرا منہ کرو آسمان دے ہاشمی مستور آنکھو کعبے چ داخل ہو میں ضرورت ہے ضرورت انہوں نے لیا وہ بیویاں اندر آئی نا میں دسے سا حضرت عبد المطلب گھر آئے تو ساری آخیا تمام بیبیاں نے کعبے چ وڑنا ہے تو نکل آنا تے دو نواں نواں کہ تو سانا ہی بجنا تو مستوراں روک دیتا تو سان کعبے نہیں بجنا جلے ہاشمی مستوراں آ تے ون گئیاں ابھی لاب تلوار چا کے سر تے آ گیا مستورہ مک گئیاں تے تو بولے ہی نہیں ہوں تو سکھیا میں نو کعبہ دے مالک دی قسم میں ہو اجا تائیں گھرو باہر ہی نہیں آئی
رسول دے دنیا تے آمن تو پہلو رکاوٹاں کتنی آئیں جڑا علی مچا تے وئی پئی تے نارے تو نارا سرکاں تے بننے ہوئے نا ڈیٹ بناؤ نبوت دی آمد کوئی جلسہ کراؤ ہمیں سڑک تے چکراؤ شان رسول دسو جتا شان دی حد ہوئی کھلی ہوئے وطنی پڑی ہوئے اسا رسول نے اتھو مننا شروع کرے نیا جتے فضیلت علی مک بنی دنیا دے ہر ٹولے چ بن سی شیعہ چ کوئی دعوی نہ کرے سی نبوت کا کیوں انہاں مجلساں سنی رکھیاں نے یاد دل جڑا بندہ علی نہیں ہو سکدا محمد کی جو 18 منٹ تے گیا تے مومن اگے وقت پڑھ دے کہ مومن
small the majlis muddu shuru main bole sona mera pata na sina padna انسانی شکل جیسا کام ہوتا تو کم از کم علی اس دین دیا اکھی ہوئے سوچیے تو کر پوری کائنات کوئی ٹولا ہی نہیں جا کہیں ہاتھ
ਦੀ ਹੱਥ ਨੱਕ ਤੇ ਵਿਖਾਇ ਹੋਵੇ ਇਹ ਹੀ ਨੇ ਸਿਮਰੇ ਅਲੀ ਹਲ ਮੁਹੰਮਦੀਨ ਦੇ ਤਾਂ ਰਿਤੀ ਘਰ ਹੱਥ ਥਕੀ ਚਕਰ ਜੋ ਬਦਿਆ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਅਲੀ ਆਉਂਦੇ ਬੈਠੇ ਖਜੀਆਂ ਲਾਉਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀਆਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਆਖੇ ਇੱਥੇ ਆਵੋ
کو مکان پا دینا، روز روز کم ہو آبادی ہونے لگ گئی، لوگ مدینے رہن لگ گئے، وہ روز کلیاں پا کے روئے کیڈا سونا سے تو چار سترہ
ਤੇਰੀ ਸਵਾਰੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ। ਉਠਾਈ ਖਲੋ ਗਿਆ ਦਰ ਮੁਸਤਫਾ ਪਿਆ ਦਰ ਸਵਾਰ ਸੋਹਣਾ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣਾਇਓ ਮੈਂ ਕਹਿ
کریں نا لیکن دعا کریں نا شاہ گل سمجھے زمین تے بہ کے دین وا تے نتیر چھکے نا تو ریت جا تے میرے زخماں دی رات بن جا اجے میں پڑھا تھا تو شروع سے علی اٹھیے ویکیاں دی ہن برکت برام نہیں
آسمان میں جب کہے نہیں آمنا بیبی دی ایک حملت کر جا میں بزارا چاکسا میرے ہی جگہ لر دے اس نے رو کیا تھا یہ گل اس نے چکر رہا جب عباس میری منتا کرے گا Yeah.
ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਹਾਂ।